رسول آدم دستگیر، اگر مدد تیرا نیتے رسول آدم دستگیر، اگر مدد تیرا نیتے رسول آدم دستگیر، اگر مدد تیرا نیتے رسول آدم دستگیر. ماہی ولایت میں کیا گلشن پایا ہے، ماہی ولایت میں کیا گلشن لایا ہے، اللہ نے ولی عطا سردار بنایا ہے، اللہ نے ولی عطا سردار بنایا ہے، ہے دست علی سر پہ اس میں بسایا ہے، ہے دست علی سر پہ اس میں بسایا ہے، میری گاؤں سجدہ کر دے، میری گاؤں سجدہ کر دے، مردوں کو جلایا ہے، ہر مدد پیلا میں پیر گاؤں سلا دم دستا دیر، ہر مدد پیلا میں پیر گاؤں سلا دم دستا دیر، ہر مدد پیلا میں پیر گاؤں سلا دم دستا دیر.
पैगंबर सबसे प्यारे मोहम्मद सबसे प्यारे मोहम्मद सबसे प्यारे सबसे प्यारे मोहम्मद सबसे प्यारे मोहम्मद सबसे